Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. تمام سامعین گرامی، محترم مہمان گرام اور بڑے مجھ سے اہل علم حفاظ کرام قرآن حضرات، حضرات مبارک، سب کو یہ اپیل کرتا ہوں، میں اہل علم نہیں دنیا دار بندہ ہوں، لیکن تحریک کے حوالے سے میری چونکہ ڈیوٹی لگی ہے تو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں تحریک کے پیغام کے لیے. چونکہ تین محرم الحرام ہیں، یہ محرم کا ماہ مبارک ہمیں قربانی کا درس دیتا ہے. محرم الحرام کو جو واقعہ رونما ہوا، مارکہ کا وہ بتا، وہ کس بات پہ تھا، بس اسی پہ تھوڑی سی بات کروں گا. وہ کسی دکانداری کے معاملے میں نہیں تھا، رشتہ داری کے معاملے میں نہیں تھا، کاروباری لین دین کے معاملے میں نہیں تھا. وہ تھا کہ امام علی مقام کو یزید کہتا تھا میرے ہاتھ پہ بیعت کرے، آپ فرماتے تھے میں نے بیعت نہیں کری. اس وقت میں وہ بیعت تھی، آج وہ ووٹ ہے. ہم لوگوں کو ووٹ کی طاقت کو سمجھنا چاہیے، ووٹ کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے. چونکہ ووٹ کسی کے ہاتھ میں ہاتھ دینے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کے سارے معاملات میں برابر کے شریک ہیں. تو تمام پاکستانی بھائیوں سے، بہنوں سے، بزرگوں سے یہ درخواست ہے کہ اس ماہ مبارک کی قربانی کو مد نظر رکھتے ہوئے آنے والے الیکشن میں تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والوں کو ووٹ دیں اور ان کو کامیاب کروا کے پاکستان میں نظام مصطفیٰ لانے کے لیے اپنا بھی کردار ادا کریں. چونکہ تمام حکمران جابر ظالم وہ سیاست کو غلط روش پہ استعمال کرتے ہیں، سیاست ایک عبادت ہے، یہ علماء کا کام ہے. لوگ کہتے ہیں مولویوں کا سیاست کی کام ہے، اصل میں مولویوں کا ہی سیاست میں کام ہے، سیاست ایک عبادت ہے، ہم لوگوں نے اسے گندا کر دیا ہے. بس اس ماہ مبارک کے صدقے سے یہی پیغام دوں گا کہ آپ سب لوگوں کے لیے نہ ہی تو وہ مارکہ ہوگا، نہ ہی وہ میدان لگیں گے، نہ ہی آپ سے وہ قربانیاں لی جائیں گی. آپ لوگوں سے بس یہی قربانی چاہیے کہ جو آپ انگوٹھے سرکار کے نام نامی پر چومتے ہیں، وہ جب ان انگوٹھے لگانے کی باری آئے تو ان کا صحیح حق ادا کریں. ہمارے یہاں